सवाल, ख्वाब में सांप देखना किस चीज की अलामत है? सवाल, वो कौन सा जानवर है जो अपने बच्चे को जन्म नहीं देता? जवाब, मुर्गी। सवाल, किस परिंदे का घर में होना बरकत की निशानी है? जवाब, चिड़िया का होना। सवाल, कौन सी हराम चीज पीना हलाल है? जवाब, माँ का दूध। सवाल, वो कौन से नबी हैं जिनका निकाह अल्लाह ताला ने खुद पढ़ाया था? जवाब, हजरत आदम अलैहिस्सलाम का निकाह अल्लाह ताला ने पढ़ाया था। सवाल, वो कौन सा जानवर है जिसको मुसलमान बगैर ज़बह किए खा लेते हैं? जवाब, मछली को। सवाल, इंसान ने पहली मर्तबा मुर्दे को दफनाने का तरीका कैसे सीखा था? जवाब, कौवे से सीखा था। सवाल, खाना खाते वक्त दांतों तले दबान आना किस बात की अलामत है? जवाब, जल्दबाजी की। सवाल, वो कौन सा परिंदा है जिसकी वजह से एक कौम मुसलमान हुई? जवाब, वो परिंदा हुदहुद है। सवाल, झूठ बोलने पर इंसान के जिस्म का कौन सा हिस्सा गर्म हो जाता है? जवाब, जबान। सवाल, किस बदबख्त काफर ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर सजदे की हालत में ऊंट की ओजरी डाली? जवाब, बदबख्त काफर उकबा ने। सवाल, दुनिया में इंसानों के बाद सबसे जहील तरीन मखलूक कौन सी है? जवाब, वो मखलूक बंदर है। सवाल, बताइए कि आजान में कितनी मुर्तबा अल्लाहु अकबर कहा जाता है? जवाब, 4 मुर्तबा। सवाल, घर में किस चीज का ज्यादा होना बीमारी की अलामत है? जवाब, मकड़ियों का ज्यादा होना। सवाल, छिपकली का घर में आना किस चीज की अलामत है? जवाब, खुशी आने की। सवाल, कयामत के दिन किस जानवर का दूध जन्नत में मिलेगा? जवाब, बकरी का दूध जन्नत में मिलेगा। सवाल, वो कौन सी चीज है जो जिंदा भी है और पानी भी नहीं पीती? जवाब, आग। सवाल, वो कौन सा दिन है जिस दिन सबसे ज्यादा गुनाह माफ होते हैं? जवाब, जुमे का दिन। सवाल, हजरत यूनुस अलैहिस्सलाम मछली के पेट में कितने दिन तक रहे? जवाब, 3 दिन तक। सवाल, कयामत के दिन कौन सा दरख्त सबसे पहले जन्नत में लगाया जाएगा? जवाब, तूबा का दरख्त। सवाल, इंसान के जिस्म का कौन सा हिस्सा सबसे ज्यादा झूठ बोलता है? जवाब, जबान। सवाल, वो कौन सी औरत है जिसके लिए जन्नत के दरवाजे खोले जाएंगे? जवाब, फर्माबरदार औरत। सवाल, हजरत आदम अलैहिस्सलाम को किस दिन जन्नत से जमीन पर उतारा गया?
جواب جمعے کے دن۔ سوال حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی داڑھی مبارک کس نے تراشی تھی؟ جواب حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ نے۔ سوال وہ کون سی قوم ہے جو پہاڑوں کے اندر قید ہے؟ جواب یاجوج ماجوج۔ سوال کون سا پھل کھانے سے جسم کی حرارت کم ہو جاتی ہے؟ جواب خربوزہ کھانے سے۔ سوال کس جانور کو حضرت نوح علیہ السلام کی کشتی میں جانے سے منع کیا گیا تھا؟ جواب کتے کو جانے سے منع کیا گیا تھا۔ سوال کس گناہ کی وجہ سے انسان کا دل مردہ ہو جاتا ہے؟ جواب جھوٹ سے۔ سوال کس سبزی کو کھانے سے انسان کا معدہ درست ہو جاتا ہے؟ جواب پالک کھانے سے۔ سوال گھر میں کس چیز کا زیادہ ہونا بیماری کی علامت ہے؟ جواب مکڑیوں کا زیادہ ہونا۔ سوال چھپکلی کا گھر میں آنا کس چیز کی علامت ہے؟ جواب خوشی آنے کی۔ سوال کس انسان کو ہنسانے کے لیے جھوٹ بولنا جائز ہے؟ جواب بچوں کو ہنسانے کے لیے۔ سوال قیامت کے دن کس جانور کا دودھ جنت میں ملے گا؟ جواب بکری کا دودھ جنت میں ملے گا۔ سوال خواب میں سانپ دیکھنا کس چیز کی علامت ہے؟ جواب دشمنوں کی علامت ہے۔ سوال وہ کون سی عورت ہے جس کے لیے ہمیشہ جنت کے دروازے کھلے رہتے ہیں؟ جواب حضرت فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالی عنہا۔ سوال کس عمل کی وجہ سے فرشتے انسان سے ناراض ہو جاتے ہیں؟ جواب غیبت کرنے سے۔ سوال قیامت کے دن کون سے لوگ بندر کی شکل میں اٹھیں گے؟ جواب جھوٹی گواہی دینے والے۔ سوال قرآن مجید کی کون سی سورت دل کی شفا کے لیے نازل ہوئی؟ جواب سورہ یاسین شریف۔ سوال نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو کون سی سبزی کھانے میں زیادہ پسند تھی؟ جواب کدو کی سبزی۔ سوال کون سا عمل کرنے سے انسان کا ایمان ضائع ہو جاتا ہے؟ جواب ظلم کرنے سے۔ سوال سر میں سرسوں کا تیل ڈالنا کس سنت کا حصہ ہے؟ جواب حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سنت ہے۔ سوال کون سا عمل کرنے سے انسان پر اللہ تعالیٰ کی رحمت ہوتی ہے؟ جواب غریبوں کی مدد کرنے سے۔ سوال بتائیے کہ کون سی چیز نکاح کے بغیر جائز نہیں؟ جواب جسمانی تعلق۔ سوال اچھی عورت کی سب سے بڑی نشانی کیا ہوتی ہے؟
जवाब शर्म व हया। सवाल फर्ज नमाजों के बाद किस दुआ का पढ़ना ज्यादा फजीलत का हामिल है? जवाब 33 मरतबा सुभान अल्लाह, 33 मरतबा अल्हम्दुलिल्लाह और 34 मरतबा अल्लाहु अकबर। सवाल कौन सा फल खाने से इंसान की नजर तेज होती है? जवाब गाजर खाने से। सवाल कौन सा अमल करने से इंसान के गुनाह माफ हो जाते हैं? जवाब सच्ची तौबा करने से। सवाल सबसे पहले जन्नत में जाने वाले नबी कौन होंगे? जवाब हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। सवाल वो कौन सा साल था जब मुसलमानों ने सबसे पहले रमजानुल मुबारक के रोजे रखे? जवाब 2 हिजरी। सवाल सबसे पहले किस नबी के बेटे का इंतकाल हुआ था? जवाब हजरत आदम अलैहिस्सलाम के बेटे हाबील का। सवाल कयामत के दिन सबसे पहले किस चीज का हिसाब होगा? जवाब नमाज का। बताइए कि किस जानवर का गोश्त खाने से दिमाग तेज होता है? जवाब मछली का। सवाल बताइए कि वो कौन सा जानवर है जो शैतान की थूक से पैदा हुआ? जवाब कुत्ता शैतान की थूक से पैदा हुआ। सवाल वो कौन सी बुराई है जिसको करते दूसरे हैं मगर सजा आपको मिलती है? जवाब वो बुराई जो आप दूसरों को सिखाते हैं। सवाल वो कौन सा जानवर है जो जन्नती इंसानों का दोस्त होगा? जवाब वो जानवर घोड़ा है। सवाल इंसान ने पहली मर्तबा मुर्दे को दफनाने का तरीका कैसे सीखा था? जवाब कौवे से सीखा था। सवाल दुनिया में दज्जाल के आने से पहले कौन सी निशानी जाहिर होगी? जवाब जिलजिले आएंगे। सवाल खाना खाते वक्त दांतों तले दबान आना किस बात की अलामत है? जवाब जल्दबाजी की। सवाल वो कौन सा परिंदा है जिसकी वजह से एक कौम मुसलमान हुई? जवाब वो परिंदा हुदहुद है। सवाल वो कौन से नबी हैं जिनका निकाह अल्लाह ताला ने खुद पढ़ाया था? जवाब हजरत आदम अलैहिस्सलाम का निकाह अल्लाह ताला ने पढ़ाया था। सवाल कुरान मजीद सबसे पहले किस जानवर की खाल पर लिखा गया? जवाब ऊंट की खाल पर। सवाल दुनिया में सबसे ज्यादा हज किस मुल्क के लोग करते हैं? जवाब इंडोनेशिया के लोग। सवाल जन्नत में सबसे बड़ी नहर किस चीज की होगी? जवाब दूध की नहर। सवाल वो कौन सी चीज है जो दिन रात चलती रहती है मगर कहीं नहीं जाती? जवाब घड़ी। सवाल कौन सी हराम चीज पीना हलाल है?
جواب ماں کا دودھ۔ سوال، قرآن مجید کی کون سی آیت سب سے زیادہ فضیلت والی ہے؟ جواب آیت الکرسی۔ سوال، کون سی سورت 11 مرتبہ پڑھنے سے گھر میں مصیبت نہیں آتی؟ جواب سورہ اخلاص۔ سوال، وہ کیا چیز ہے جو نام لینے سے ٹوٹ جاتی ہے؟ جواب خاموشی۔ سوال، بتائیے کہ کون سے نبی غار حرا میں پیدا ہوئے؟ جواب حضرت ابراہیم علیہ السلام۔ سوال، کس چیز کا حضرت سلیمان علیہ السلام پر ہر وقت سایہ ہوتا تھا؟ جواب پرندوں کا۔ سوال، وہ کون سا جانور ہے جس کو مسلمان بغیر ذبح کیے کھا لیتے ہیں؟ جواب مچھلی کو۔ سوال، برے صغیر کی سب سے پہلی مسجد کا نام بتائیے۔ جواب مسجد بمبور۔ سوال، نماز جمعہ سب سے پہلے کہاں فرض ہوئی؟ جواب مدینہ منورہ میں۔ سوال، وہ کون سا پرندہ ہے جو جل بھی جائے تو زندہ رہتا ہے؟ جواب وہ پرندہ جگنو ہے۔ سوال، جھوٹ بولنے پر انسان کے جسم کا کون سا حصہ گرم ہو جاتا ہے؟ جواب زبان۔ سوال، انسان کے حسن و سلوک کا سب سے زیادہ حقدار کون ہوتا ہے؟ جواب اس کی ماں۔ سوال، خلا کا حق اسلام نے کس کو دیا؟ جواب عورت کو۔ سوال، کس بدبخت کافر نے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر سجدے کی حالت میں اونٹ کی اوجری ڈالی؟ جواب بدبخت کافر عقبہ نے۔ سوال، دنیا میں انسانوں کے بعد سب سے ذلیل ترین مخلوق کون سی ہے؟ جواب وہ مخلوق بندر ہے۔ سوال، اسلام میں سب سے پہلے شہید ہونے والے مرد کا نام بتائیں۔ جواب حضرت حارث رضی اللہ عنہ۔ سوال، کس پرندے کا گھر میں ہونا برکت کی نشانی ہے؟ جواب چڑیا کا ہونا۔ سوال، کس صحابی کی نماز جنازہ 70 مرتبہ پڑھائی گئی؟ جواب حضرت حمزہ رضی اللہ تعالی عنہ کی۔ سوال، کون سا بچہ قیامت والے دن اللہ تعالیٰ سے جھگڑا کرے گا؟ جواب جو بچہ حمل میں ضائع ہونے سے فوت ہو جائے۔ سوال، لائبہ نام کی عورت کا دجال سے کیا تعلق ہوگا؟ جواب دجال کی ساتھی ہوگی۔ سوال، بتائیے کہ اذان میں کتنی مرتبہ اللہ اکبر کہا جاتا ہے؟ جواب 4 مرتبہ۔ سوال، کتنی میل کے بعد نماز قصر ہو جاتی ہے؟ جواب 48 میل کے بعد۔
سوال، وہ کون سی چیز ہے جو جتنی بانٹو اتنی ہی بڑھتی ہے؟ جواب، محبت اور علم۔ سوال، کس چیز کے پاس انسان جاتے ہی پرسکون ہو جاتا ہے؟ جواب، نماز۔ سوال، وہ کون سا گناہ ہے جو اللہ تعالیٰ کبھی معاف نہیں کرتا؟ جواب، شرک کو اللہ تعالیٰ معاف نہیں کرتا۔ سوال، وہ کون سا جانور ہے جو اپنے بچے کو جنم نہیں دیتا؟ جواب، مرغی۔ سوال، بتائیے کہ سب سے پہلا انسان کون تھا؟ جواب، حضرت آدم علیہ السلام۔ سوال، وہ کون سی چیز ہے جو جتنی صاف ہو اتنی ہی گہری لگتی ہے؟ جواب، پانی جتنا صاف ہو اتنا گہرا لگتا ہے۔ سوال، بتائیے کہ سب سے پہلے کون سا درخت زمین پر اگا؟ جواب، کھجور کا درخت۔ سوال